اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹ، امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے، اللہ بارک و تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و مان میں رکھیں۔ آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے کلاس بی اے تھرڈ ایئر، ہم شو سٹوری ریڈ آؤٹ کر رہے تھے۔ آج جو شو سٹوری کا کویسچن ریڈ آؤٹ کریں گے وہ ہے دا کلر، اور اس کا یہ کویسچن ہے مورل اور میسج آف دا سٹوری، واٹ کائنڈ آف انڈرسٹینڈنگ دا کلر امپارٹس ٹو دا ریڈر۔ یہ کافی امپورٹنٹ ہے بیٹا، انہوں نے لکھا ویری امپورٹنٹ۔ دا کلر از اسٹوری، کہانی آف کرائم جرم کی، اٹ ڈیلز ود دا تھیم، یہ گرد گھومتی ہے تھیم کے موضوع پر، آف دا موت کے اینڈ مرڈر قاتل کے، اٹ گیو آس آ گلیم، یہ دیتی ہے جھلک آف امریکہ سوسائٹی کی، وچ تھریو، جو پھیلتا پھولتا ہے ان مرڈر قاتل میں، چیٹنگ اینڈ دھوکہ دہی میں، اینڈ فراڈ اور دھوکے میں۔ دا اسٹوری، کہانی گیوز آ سمجھ دیتی ہے دا فالوئنگ انڈرسٹینڈنگ اباؤٹ لائف، زندگی کے بارے میں سمجھنے کے لیے۔ دا اسٹوری پوائنٹ اور واضح کرتی ہے دیٹ دا ینگ پیپل، نوجوان لوگ، لائک آل اینڈ میکس اور آل اڈاپٹ کریمنل لائف، اختیار کیے ہوئے ہیں مجرمانہ زندگی، بیکاز دے آر انمپلائڈ، کیونکہ وہ بے روزگار ہیں۔ انمپلائمنٹ، بے روزگاری پروڈیوس پیدا کرتی ہے کریمنل جرم اینڈ مرڈرز اور قاتل۔ آل اینڈ میکس آر ہائرڈ کریمنلز، کرائے کے قاتل ہیں، دے ہیو اڈاپٹڈ دا پروفیشن، وہ اختیار کیے ہوئے ہیں یہ پیشہ آف کلنگ، قتل کرنے کا، آف مرسنسری، مادی طور پر۔ دے آر اٹریکٹڈ ٹو دا لائف آف گلیٹر، وہ کھینچے چلے آتے ہیں دا لائف، زندگی آف گلیٹر، چمک دھمک کی، اینڈ شائن اور روشن کی۔ دا ویٹر اینڈ سرونٹ، ویٹر اور سرونٹ جو ملازم ہیں آف دا ریسٹورینٹ کے، لیٹ اینڈ ہونیس گزار رہے ہیں ایمانداری کی، سمپل سادہ اینڈ کنٹینڈنٹ اور کنات سے بھری زندگی۔ دا اسٹوری، کہانی رائٹر ہیز اڈمائریبلی، قابل تعریف ہے، ابروز اور دا کنٹراسٹ بٹوین دا لائف، زندگی کے بارے میں، آف کرائم جرم کی، اینڈ دیٹ آف ہونیس لائف اور ایمانداری کی۔ دا اسٹوری، کہانی آلسو پوائنٹس اور واضح کرتی ہے ٹو اے سمے دا ویلو دار اینڈ امپورٹنس اور اہمیت اور پیسفل پرامن اینڈ ڈیزائن لائف اور کنات سے بھرپور زندگی کی، ایز کمپیئرڈ، اگر ہم موازنہ کریں ود دا ایکٹیو نوئسلی اور جو ہے وہ شور والی لائف زندگی کی آف این امیریکن سٹی، امریکہ کی سٹی کی۔ دا پیسفل، ایک پر امن لائف زندگی از ریپریزینٹڈ، نمائندگی کرتی ہے بائی آل اینڈرسن کی، آل اینڈرسن کی، ہی ہیز بین اے ہیوی ویٹ باکسر اینڈ نو از آؤٹ آف دا رنگ، اب وہ کھاڑے سے باہر ہے، ہی از کمپلیٹلی، وہ مکمل طور پر انیکٹیو، نہ سرگرم ہیں۔ ہی لیو، رہتا ہے ان ہی رینٹڈ روم، اپنے جو ہے وہ کرائے کے کمرے میں، ود آؤٹ ڈسٹربنگ اینی ون، بغیر کسی کو ڈسٹرب کیے ہوئے۔ ہی کنٹینیوز ٹو لک بلینکلی، وہ جاری رہتا ہے ٹو لک، دیکھنا بلینکلی، خالی نظروں سے، ایٹ دا وال، دیواروں پر، اینڈ سیلنگ، چھت پر، آف دا روم، کمرے کی۔ وین ہی از ٹولڈ دیٹ، اس کو بتایا جاتا ہے، ٹو کلر وانٹ ٹو کل ہم، ان کو مارنا چاہتے ہیں۔ ہی از ناٹ وریڈ، وہ پریشان نہیں ہے ایٹ دس نیوز خبر پر، ہی از ریڈی، وہ تیار ہے ٹو ایکسیپٹ، قبول کرنے کے لیے ہی ڈیتھ، اپنی موت۔ ہیز ایٹیٹیوڈ، اس کا رویہ ٹو ورڈز لائف، زندگی کے بارے میں شو ظاہر کرتا ہے دیٹ ان ہیز ریٹائرڈ لائف، کے اپنی ریٹائرڈ زندگی میں ہی از فلی، مکمل طور پر ایکزاسٹڈ، تھک گیا ہے، اینڈ ٹائرڈ، اور یعنی کہ بری طرح تھکاوٹ محسوس کرتا ہے۔ ہی ہیز نو مین، اس کا کوئی ذرائع نہیں آف انٹرٹینمنٹ، تفریح ہم سیلف خود۔ دا امریکن سوسائٹی، امریکہ سوسائٹی ہیز فیل، ناکام ہو گئی ہے ٹو پرووائڈ، مہیا کرنے کے لیے ٹو دا ریٹائرڈ اسپورٹس مین، ریٹائرڈ کھلاڑی کو پراپر فیسلٹیز، مناسب سہولتیں آف انجوائمنٹ، تفریح کے لیے۔ دیٹ از وائی، یہی وجہ ہے، ہی فیل، وہ محسوس کرتا ہے انہیپی، ناخوشی، اینڈ ڈل، افسردگی ود ہز پریزنٹ لائف، موجودہ زندگی میں۔ دا اسٹوری، کہانی پوائنٹس اور واضح کرتی ہے دیٹ وی شوڈ لک آفٹر اوور اولڈ، ہمیں دیکھنا چاہیے اپنے پرانے، اینڈ ریٹائرڈ پیپل کو پراپرلی، مناسب طریقے کے ساتھ۔ ایٹ دا سیم ٹائم، اسی ٹائم، وی شوڈ پرووائڈ اسپیکٹیبل جاب، ہمیں ان کو مہیا کرنی چاہیے با عزت نوکریاں ٹو اوور ینگ پیپل، یعنی کہ ینگ لوگوں کے طور پر، سو دیٹ دے مے ناٹ ٹرن ان ٹو کریمنل، کہ وہ نہ بدل جائیں مجرموں میں، اینڈ کلر اور قاتلوں میں۔ یہ جو تھا بیٹا آج کا ویڈیو کا ٹاپک، جو میں نے آپ کو ریڈ آؤٹ کروا دیا ہے، امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔